बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए, दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एस्ट्रोपामिस्ट सैयद अली ज़ैदी। नाज़रीन, आज का मेरा मौजू है बुर्ज हमल वालों के लिए अक्टूबर का महीना कैसा रहेगा। तो नाज़रीन, इस महीने का आगाज़ ही बुर्ज हमल वालों के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर हो रहा है और इस महीने बहुत सी मुस्बत तब्दीलियाँ होंगी और बहुत सी खुशखबरियाँ आपको सुनने को मिलेंगी और ये महीने का जो आगाज़ है वो आपके लिए इंतहाई लकी साबित होगा। तो बुर्ज हमल वालों के लिए इस महीने के आगाज़ में ही इनका लकी टाइम शुरू हो रहा है। बुर्ज हमल वालों का जो लकी टाइम इस महीने के अंदर शुरू हो रहा है हफ्ता 8 अक्टूबर रात 8:55 पर। अगर आपका कोई काम रुका हुआ है तो ये टाइम पीरियड उसके लिए लकी है। किसी भी रुके हुए काम को शुरू करने के लिए, जो कोई ऐसा काम जो आपका हो नहीं पा रहा है, जैसे कि मंगनी शादी का पैगाम भेजना चाहते हैं, आपकी शादी लेट हो रही है और इस टाइम पीरियड के अंदर शादी का तय करना या शादी को करना या मंगनी का तय करना, तो ये दोनों चीज़ें इसके लिए सूटेबल हैं और इंतहाई ये चीज़ आपके लिए बेहतरीन रहेगी। तो अब बात करेंगे हम बुर्ज हमल वालों के जो कारोबारी अफराद हैं, जो लोग अपना कारोबार कर रहे हैं, उस हवाले से उनका भी बड़ा लकी टाइम चल रहा है। तो इस महीने के 5 तारीख से लेकर 24 तारीख तक का उनका बड़ा लकी टाइम है कि वो अपने कारोबार को वसअत दे सकते हैं, बेहतरीन मुनाफा हासिल कर सकते हैं और इस टाइम पीरियड उनके लिए इंतहाई लकी साबित होगा बेहतर मुनाफा हासिल करने के हवाले से। और नाज़रीन, यही टाइम पीरियड बेहतरीन होगा कि किसी नए कारोबार की इब्तिदा करने के लिए। और वो ख़वातीन जो अपना कारोबार कर रही हैं या डिज़ाइनिंग के शोबे से वाबस्ता हैं और अपने बिज़नेस में कुछ ऐसी चीज़ें कर रही हैं जैसे कोई पकाने का है या कपड़े का या डिज़ाइनिंग का या आर्टिस्ट हैं, तो उस हवाले से भी उन लोगों के लिए भी ये टाइम पीरियड इंतहाई लकी होगा ख़वातीन के हवाले से। और नाज़रीन, जो लोग जॉबलेस हैं, मुलाजमत हासिल करना चाहते हैं, तो उनके लिए टाइम पीरियड शुरू होता है 15 से लेकर 22 अक्टूबर तक का टाइम बेहतरीन है ख़वातीन के लिए भी और मर्द के लिए भी। तो उन टाइम के लिए टाइम पीरियड ये बहुत ज़्यादा लकी है। आप जॉब अप्लाई कर सकते हैं इस हवाले से। और उस हवाले से नाज़रीन, जो ख़वातीन दफातर में काम करती हैं, फैक्ट्री में काम करती हैं, तो जो ख़वातीन जॉब करती हैं, तो उस हवाले से भी उनकी तरक्की होने के इम्कानात हैं। 10 तारीख से लेकर 18 तारीख तक का जो टाइम है वो उनके लिए कुछ मुस्बत तब्दीलियाँ ला सकता है। लेकिन इस महीने के अंदर कुछ शादी ब्याह के हवाले से, जो लोग शादीशुदा हैं उनके हवाले से कुछ तलखियाँ पैदा हो सकती हैं। ज़ायचा इस महीने का ये बता रहा है कि इस महीने के जो आखिरी अय्याम होंगे, जो आखिरी अशरा होगा, यानी कि जो इस महीने के आखिरी 10 दिन होंगे, उसमें खुदा न खास्ता उसमें ऐसा हो सकता है कि आपकी मियाँ बीवी की नाराज़गी हो। तो आप इस दौरान एहतियात करें ताकि कोई भी मामला आपका बहुत ज़्यादा बढ़ ना जाए। और जो लोग पार्टनरशिप में बिज़नेस कर रहे हैं, शराकती मामलात कर रहे हैं, तो उनके लिए थोड़ा बहुत मुश्किल है। उनके लिए 15 से लेकर 31 तारीख, ये 16 दिन इंतहाई अहम होंगे और इस दौरान आप बहुत ज़्यादा एहतियात से चलें, क्योंकि इस महीने के अंदर मुझे ऐसा लगता है कि आपके अखराजात में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होगा। और अगर आप इस दौरान कोई पार्टनरशिप में नया कारोबार करते हैं तो उसमें खुदा न खास्ता नाकामी होने के इम्कानात हैं। और इस महीने की आखिरी तारीख़ों के अंदर आपको कोई भी काम पार्टनरशिप के हवाले से नहीं करना चाहिए। अगर आप पार्टनरशिप करते हैं तो वो कारोबार आपका वो नुकसान में जाएगा। और इस हवाले से जो लोग शोहरत हासिल करना चाहते हैं, एक्टर हैं या सियासतदान है या सोशल वर्कर हैं, तो शोहरत के हवाले से जो लोग काम कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर जो लोग काम कर रहे हैं, तो उस हवाले से ख़वातीन के लिए और मर्दों के लिए जो टाइम पीरियड बेहतरीन बन रहा है, उसमें बन रहा है 5 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर का टाइम इंतहाई लकी है शोहरत हासिल करने के हवाले से। और नाज़रीन, जो लोग अपनी पसंद की शादी करना चाह रहे हैं,
اس میں خواتین بھی اور مرد بھی۔ جو لوگ اپنی پسند کی شادی کرنا چاہ رہے ہیں تو ناظرین ان کے لیے ٹائم پیریڈ 10 اکتوبر سے لے کر 16 اکتوبر تک کا ٹائم ہے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ کا انتہائی بہترین رہے گا۔ اور ناظرین اس مہینے کے چند ایسے ایام ہوں گے جس میں آپ کو کوئی بھی نیا کام ہرگز نہیں کرنا ہے، اور اس مہینے کے اندر آپ کو بڑی احتیاط کرنی ہے، وہ ہے 24، 25، 26، 27۔ یہ مہینے کی ناظرین اہم تاریخیں ہوں گی، تو اس دوران نہ مرد اور خواتین کوئی بھی نیا کام ہرگز شروع نہ کریں۔ اور اگر ہم سفر کی بات کریں، جو لوگ بیرون ملک سفر کرنا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے ناظرین 17 اکتوبر سے لے کر 22 اکتوبر تک کا ٹائم ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں آپ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں اور سفر کر سکتے ہیں۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے لکی ہے۔ اور جو لوگ ناظرین اپنے ملک سے دور کسی دوسرے ملک مقیم ہیں، کوئی کاروبار کر رہے ہیں، تعلیم کے حوالے سے ہیں یا کوئی جاب کر رہے ہیں، تو ان کے لیے ناظرین جو لکی ٹائم شروع ہو رہا ہے وہ 8 اکتوبر سے لے کر 18 اکتوبر تک کا ٹائم ان کے لیے بڑا لکی ہے۔ ان کے لیے کوئی خوشخبری ہو سکتی ہے۔ اگر وہ دوسرے ملک، جو لوگ اپنے ملک سے دور جو رہ رہے ہیں، تو اگر وہ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہیں، کسی نئے کام کی ابتدا کرنا چاہیں، تو اس حوالے سے بھی آپ کو بہت زیادہ کامیابی ہوگی۔ اگر ہم صحت کی اس مہینے کی بات کریں تو صحت کے حوالے سے ناظرین آپ کے معاملات، برج حمل والوں کے معاملات بہت زیادہ مجھے متاثر نظر آ رہے ہیں۔ تو اس مہینے کے اندر آپ کو خصوصی طور پر احتیاط کرنی ہوگی، اور آپ پر ایسے لگتا ہے کہ کوئی تھوڑا بہت ڈپریشن یا کسی قسم کا پریشر آپ پر غالب ہو سکتا ہے۔ اور اس مہینے کے اندر آپ کا ذہن اور دماغ یوں کہہ لیں کہ بوجھل رہے گی، طبیعت میں بھی بوجھل پن رہے گا، اور مایوسی کسی ایک کیفیت طاری رہے گی۔ اور خصوصاً اس مہینے کے جو آخری ایام ہیں صحت کے حوالے سے، جس میں 24 تاریخ سے لے کر 31 تاریخ ہیں، یہ جو تاریخیں ہوں گی وہ آپ کے حوالے سے یہ بہت زیادہ اہم ہوں گی۔ اس میں آپ صحت کے حوالے سے اپنی خصوصی طور پر آپ کیئر کریں، اور ایسا ہی مجھے لگتا ہے کہ خدا نخواستہ کندھوں پر دباؤ زیادہ ہو سکتا ہے یا معدہ آپ کا ڈسٹرب ہو سکتا ہے۔ تو اس دوران آپ نے خصوصی طور پر اپنی صحت کے حوالے سے، اور کوشش کریں کہ اس مہینے کے جو آخری ایام ہیں 24 سے لے کر 31 تک، تو اس دوران جن لوگوں کو صحت کے مسائل رہتے ہیں تو وہ کسی نہ کسی تفریحی مقامات پر جائیں اور آؤٹنگ ضرور کریں۔ اور اگر ہم پراپرٹی کے خرید و فروخت کے حوالے سے بات کریں تو پراپرٹی کی خرید و فروخت اور جو لوگ انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں ان کے لیے بھی یہ ٹائم پیریڈ جو ہے 12 اکتوبر سے لے کر 22 اکتوبر تک کا جو ٹائم ہے وہ انتہائی اہم ہے۔ اس دوران آپ انعامی اسکیموں میں حصہ لے سکتے ہیں، اور پراپرٹی کی خرید و فروخت کرنا بھی آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ اس دوران آپ پراپرٹی کو خرید بھی سکتے ہیں اور فروخت بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن جن لوگوں کے وراثتی پراپرٹی کے معاملات ہیں وہ اس مہینے کے اندر کم امکان ہے کہ وہ حل ہوتے نظر آئیں گے۔ اخراجات میں ناظرین آپ کے اضافہ ہوگا، اور شراکتی اور جو پارٹنرشپ کے معاملات ہیں وہ انتہائی ڈسٹرب رہیں گے۔ اور جن لوگوں کی اس مہینے کے اندر شادی نہیں ہوئی ہے تو بہت زیادہ امکانات ہیں کہ اس پورے مہینے میں شادی کرنا ہی بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ لیکن اس مہینے کے جو شادی کے لیے جو آئیڈیل تاریخیں ہیں وہ 6 اکتوبر سے لے کر آپ کی 23 اکتوبر تک یہ ٹائم پیریڈ ہے۔ اس مہینے کے اندر شادی کرنا بہت زیادہ یوں کہہ لیں کہ نیک ثابت ہوگا آپ کے لیے۔ تو اس مہینے کے اندر شادی کا پیغام بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی۔ تو لیکن اس مہینے کے اندر شادی کرنا بہت زیادہ نیک ہوگا، اور رشتہ داروں سے تعلقات آپ کے آخری ایام میں بگڑتے ہوئے نظر آئیں گے 15 تاریخ کے بعد، اور تعلقات میں بگاڑ پیدا ہوگا، اور تبدیلی ناظرین اس مہینے کے اندر بہت زیادہ آپ کو نظر آئیں گے۔ ممکن ہے کہ کوئی کاروبار کی تبدیلی یا گھر کی تبدیلی ہو سکتی ہے۔ اور صدقات جو ناظرین اس مہینے دینے ہیں، اس مہینے کے اندر ناظرین آپ نے جو صدقات دینے ہیں وہ کالے ماش کی دال یا کالے چنے آپ ابال کر پرندوں کو ڈال سکتے ہیں، یا کالے چنے آپ کسی مستحق کو بھی دے سکتے ہیں۔ بہرحال جو اس مہینے کے جو خلاصہ ہے
وہ یہی ہے کہ تھوڑا بہت آپ احتیاط کریں، اور اخراجات کے حوالے سے جو مجھے چیزیں نظر آتی ہیں وہ کیونکہ اخراجات مجھے کنٹرول ہوتے نہیں نظر آ رہے، جو احتیاط کر دی ہیں وہ شراکتی معاملات میں، پارٹنرشپ کے معاملات میں کر دی ہیں۔ اور اس مہینے کے اندر ناظرین آپ نے بہت زیادہ امیدیں نہیں لگانی ہیں، کیونکہ اس مہینے کے آخری ایام کچھ آپ کے لیے بہتر نہیں ہوں گے۔ تو ناظرین جو یہ ہم نے ذائچہ بتایا ہے آپ کو برج حمل والوں کے حوالے سے، ناظرین یہ اوورال ہے، تمام افراد کے لیے یہی ذائچہ ہے، اور جو ذائچہ ناظرین آپ کی شخصیت کے حوالے سے ہوگا ناظرین وہ آپ کے ڈیٹ آف برتھ سے ہوگا۔ تو ناظرین ویڈیو کے آخر میں تمام دوستوں، تمام بہن بھائیوں سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، میرے ویڈیو کو لائک کریں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔